बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। प्रोफेसर मोहम्मद सिद्दीक़ ज़िया आपसे मुखातिब हूँ। आज हम जमात दोहम मज़मून मुताला पाकिस्तान चैप्टर 6 का क्वेश्चन नंबर 5 पढ़ेंगे और ये हमारा हिस्सा होगा चैप्टर नंबर 5 का 1। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये लेक्चर नंबर 10 है जिसमें हम पढ़ेंगे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का दौरे हुकूमत अव्वल तारीर करें। किताब के अंदर 2 दौरे हुकूमत हैं, दौरे हुकूमत अव्वल और दौरे हुकूमत सानी। आज हम सिर्फ़ और सिर्फ बात करेंगे दौरे हुकूमत अव्वल पे कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने दौरे हुकूमत अव्वल में क्या क्या काम किए और एक मुल्क को कहाँ तक पहुँचाया। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का पहले दौरे हुकूमत ये हमारे पास शुरू होता है नवंबर 1990 था, जुलाई 1993। ये 3 साल का दौरे हुकूमत है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का पहला दौरे हुकूमत नवंबर 1990 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने मुल्क के वज़ीर आज़म की हैसियत से हल्फ उठाया। इसके पहले दौर के अहम वाक़यात को ज़ैल में बयान किया जाता है। ज़रई पॉलिसी का ऐलान, जैसा कि आपको पता है कि ये मुल्क पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और यहाँ पे आमदन का सबसे बड़ा ज़रिया इंपोर्ट और एक्सपोर्ट सबसे ज़्यादा ज़राअत के अंदर हैं। तो इसलिए ज़रई पॉलिसी का ऐलान क्या किया, नवाज शरीफ ने किसानों की हालत को बेहतर करने के लिए 1991 में ज़रई पॉलिसी का ऐलान किया, जिसके लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए। क्या है कि 10 करोड़ रुपए लगाए गए ताकि उसके ज़रिए किसानों को तरक्की दी जा सके, उनकी हालात को बेहतर किया जा सके, उन्हें कर्ज़े दिए जा सके और जो मशीनरी है उसे जदीद खतूत पर उस्तवार किया जा सके। तो पहला क्या था, एक काम ज़रई पॉलिसी का ऐलान। फिर उसके बाद नंबर 2 पे आता है ज़रई कमीशन का क़याम। आपने क्या किया कि निजकारी कमीशन, निजकारी कहते हैं एक इदारा अगर गवर्नमेंट के पास है तो उसे प्राइवेट कर दिया जाए तो उसे हम कहेंगे निजकारी। किसी चीज़ को प्राइवेट करना, प्राइवेटाइजेशन। निजकारी कमीशन का क़याम 1991 में हुकूमत ने निजकारी कमीशन के क़याम का ऐलान किया। इससे सरकारी बैंकों, मालियाती इदारों में इस्लाहात की गई। इस्लाह की जमा होता है इस्लाहात। जो उसके अंदर खराबियाँ थीं, जो गलत पॉलिसियाँ थीं, उन्हें बेहतर किया गया और वो तमाम उमूर जो उसके अंदर बेहतरी ला सकते थे, एक नए काम उन्हें उसके अंदर ऐड किया गया। तो क्या है, 1991 में हुकूमत ने निजकारी कमीशन के क़याम का ऐलान किया। इससे सरकारी बैंकों, मालियाती इदारों में इस्लाहात की गई। प्राइवेट शोबा में बैंक कायम करने की हौसला अफजाई हुई कि बहुत सारे जो प्राइवेट लोग थे जो माल रखते थे, उन्होंने अपने अपने बैंक बनाए। कुछ बैंक और दीगर इदारे निजकारी कमीशन के ज़रिए फ़रोख्त कर दिए गए। यानी कि बहुत सारे बैंक जो हैं वो हुकूमत के पास थे, लेकिन हुकूमत ने क्या किया, उन बैंकों को बेच दिया, प्राइवेट लोगों के कब्ज़े में दे दिया।
اور نجکاری کمیشن کے ذریعے فروخت کر دیے گئے، جس سے قومی خزانے پر مثبت اثرات مرتب ہوئے۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہاں پہ ایک بات واضح کرتا چلوں کہ نجکاری ایک حکومت کی نااہلی ثابت ہوتی ہے کہ ایک ادارہ ہے حکومت کا، اگر حکومت اس سے پروفٹ حاصل نہیں کر سکتی تو پرائیویٹ لوگ اسے خرید کے اگر پروفٹ حاصل کر رہے ہیں، فائدہ حاصل کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وقت کا جو حکمران تھا یا جو اس کی کابینہ تھی وہ نااہل تھی، اس کے پاس اتنی صلاحیت نہ تھی کہ ایک ادارہ اگر نقصان میں جا رہا ہے تو اس کے نقصان کو نفع کے اندر بدل سکے۔ یہ اصول نہیں ہوتا کہ ایک ادارہ جو ہے وہ نقصان میں جا رہا ہے تو اسے فروخت کر دیا جائے تاکہ خزانے پہ وہ بوجھ نہ بنے، بلکہ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے نقصان کو اس کے نفع کے اندر بدلا جائے تاکہ وہ ایک بوجھ کے بجائے حکومت کے لیے فائدے کا سبب بن جائے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ نجکاری کمیشن کا قیام۔ نمبر 3، صوبوں کے درمیان پانی کی تقسیم کا معاہدہ۔ ہمارے ہاں مختلف صوبے ہیں اور دریا بھی ہے، اور یہ اصول ہے کہ جو بھی دریا جہاں سے گزرتا ہے اس علاقے کے لوگ، اس علاقے کی زمین اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ انٹرنیشنل لا ہے، لیکن ہمارے ہاں سنتاس معاہدہ کے ذریعے راوی ستلج بیاس کا پانی تو ہمارے پاس نہ رہا۔ سندھ جہلم چناب ہیں، یہ دریا جو تھے یہ پاکستان کی زمینوں کو سیراب کرتے ہیں، لیکن اس کے اندر بھی کیا کیا گیا؟ کسی صوبے کو پانی زیادہ دے دیا جاتا، کسی صوبہ کو پانی کم دیا جاتا، تو انہوں نے کیا کیا؟ ایک پانی کی تقسیم بنا دی۔ پاکستان کے چاروں صوبوں کے درمیان دریائے سندھ کے پانی کی تقسیم پر تنازع چل رہا تھا، جھگڑا چل رہا تھا کہ ایک حکومت کہتی کہ پنجاب کی کہتی ہمیں پانی کم مل رہا ہے، سندھ والے کہتے ہمیں پانی تھوڑا مل رہا ہے، کبھی بلوچستان والے جھگڑا شروع کر دیتے۔ تنازع کا معنی ہوتا ہے جھگڑا۔ پاکستان کے چاروں صوبوں کے درمیان دریائے سندھ کے پانی کی تقسیم پر تنازع چل رہا تھا۔ حکومت کی کوششوں سے صوبوں کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا جس سے پانی کی تقسیم کا جھگڑا، تنازع ختم ہو گیا۔ یعنی صرف اور صرف دریائے سندھ کی پانی کا جھگڑا تھا، اس مسئلے کو حل کر دیا گیا۔ بیت المال۔ بیت المال ایک ادارہ ہوتا ہے جو کہ زکوٰۃ کے فنڈ سے چلا کرتا ہے، حکومت کا ادارہ ہے۔ جس طریقے سے رمضان المبارک میں یکم رمضان جیسے ہی آتا ہے تو 2.5 زکوٰۃ جو ہے وہ کاٹ لی جاتی ہے، وہ سارے کا سارا جو مال ہے وہ حکومت کے پاس جمع ہوتا ہے، حکومت اس کے ذریعے زکوٰۃ دیتی ہے مستحقین کو اور ساتھ ساتھ بیت المال کا ادارہ بھی چلاتی ہے۔ تو کیا کیا گیا؟ بیت المال کا ادارہ بنایا گیا۔ نواز شریف حکومت نے 1992 میں ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے کیا ہوتا ہے؟ 2 طرح کے قانون بنائے جاتے ہیں، ایک صدارتی ہوتا ہے، ایک پارلیمانی ہوتا ہے۔ اگر اسمبلی کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر کوئی قانون پاس ہو تو اسے کیا ہے؟ یا وزیر اعظم کی طرف سے کوئی قرارداد پیش کی جائے تو اسے پارلیمانی قانون کہا جاتا ہے۔ اگر صدر کی طرف سے کوئی ایک قرارداد آئے جو کہ سینٹ کے اندر بھی منظور ہو جائے، پھر پارلیمنٹ کے اندر بھی منظور ہو جائے، تو وہ کیا ہوگا؟ صدر کی طرف سے قرارداد اٹھائی گئی، وہ صدارتی کہلاتی ہے۔ نواز شریف حکومت نے 1992 میں ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے بیت المال قائم کیا تاکہ غریب لوگوں کی مالی اعانت کی جا سکے۔ اعانت کا مطلب ہوتا ہے مدد، کہ غریب لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ خارجہ پالیسی۔ عزیز طلبہ و طالبات، کسی بھی ملک کو چلانے کے لیے 2 طرح کی پالیسی عمومی طور پہ ہوتی ہے، ایک داخلہ پالیسی، ایک خارجہ پالیسی، ایک انٹرنل معاملات، ایک ایکسٹرنل معاملات۔ خارجہ پالیسی وہ ہوتی ہے جس سے ایک ملک دوسرے ممالک کے ساتھ روابط قائم کرتا ہے، تعلقات قائم کرتا ہے۔ وہ تعلقات
किस नौइयत के होंगे, कैसे होंगे, वो हर हुकूमत अपने मुताबिक उसको उस्तवार और कायम करती है। नवाज शरीफ की हुकूमत आई, उसने दुनिया के ममालिक के साथ जो पॉलिसी अपनाई, उस पॉलिसी को हम क्या कहते हैं? खारजा पॉलिसी कहते हैं। नवाज शरीफ हुकूमत ने अपनी खारजा पॉलिसी में कई मुस्बत तब्दीलियाँ की। मुस्बत जो कि बेहतरी लेकर आए, उन्हें कहते हैं मुस्बत तब्दीलियाँ। अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के हवाले से अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ लीडरों से मुज़ाकरात करके क़याम अमन की खातिर मुख्तलिफ़ गिरोहों में सुलह करवाने की पॉलिसी जारी रखी, क्योंकि पाकिस्तान के पड़ोसी ममालिक में अफ़गानिस्तान आता है और पड़ोसी ममालिक के अंदर अमन जो है वो ज़रूरी है। जिस तरह आप देखते हैं कि आपका घर हो, आपके पड़ोसी हमेशा झगड़े में रहे, तो आपके घर का सुकून जो है वो भी बर्बाद होता है। तो इसलिए क्या है कि आपने अपने पड़ोसी मुल्क और फिर मुसलमान मुल्क, उनके दरमियान सुलह कराने में अहम किरदार अदा किया। मसला कश्मीर के हल के लिए भारत को बाज़ाब्ता दावत दी गई, लेकिन मुज़ाकरात बामकसद न हो सके। ये तकरीबन हमारी जितनी हुकूमतें आई हैं, उन्होंने भारत को मसला कश्मीर हल करने की एक दरख्वास्त की है, लेकिन वो कभी नहीं हो सका। जिस तरीके से इस हुकूमत से तो तकरीबन एक कश्मीर को बहुत नुकसान पहुंचा, जहां पे उन्होंने एक अपनी ऐसी करारदाद मंजूर कर ली जिसके ज़रिए क्या है, वहाँ पे कश्मीर के अंदर वो अपनी ज़मीन जो है वो ख़रीद सकते हैं, कारोबार कर सकते हैं, लोग एक दूसरे से शादियाँ कर सकते हैं। तो क्या है, भारत को बाज़ाब्ता दावत दी गई, लेकिन मुज़ाकरात बामकसद न हो सके। 1992 में भारत में इंतहा पसंद क्या होते हैं कि एक मज़हब के साथ ताल्लुक़ रखने वाला, लेकिन एक मज़हब के अंदर के साथ ताल्लुक़ रखने वाला इस हद तक अपने मज़हब के साथ और दूसरे मज़हब का मुखालिफ हो जाए कि उसे नुकसान पहुंचाने पे उतर आए, तो उसे हम कहेंगे इंतहा पसंद। 1992 में भारत में इंतहा पसंदों ने बाबरी मस्जिद को मुनहदिम किया, शहीद कर दिया, तो पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने करारदाद मज़म्मत पास की। हुकूमत पाकिस्तान ने अमेरिका और दुनिया के दूसरे ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने के लिए भरपूर कोशिशें की। अमेरिका ने इराक़ पर हमला किया तो हुकूमत पाकिस्तान ने मोहतात पॉलिसी को इख्तियार किया। तो ये क्या थी? ये नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत की खारजा पॉलिसी थी। अवामी मंसूबे, ऐसे मंसूबे जो कि आम लोगों के लिए बनाए जाते हैं, जिससे आम लोगों को फ़ायदा पहुँचे। तो क्या अवामी मंसूबे में नवाज शरीफ हुकूमत ने अवामी फलाह बहबूद के लिए तामीर वतन प्रोग्राम, जिसके अंदर मुख्तलिफ़ लोगों को कर्ज़े वग़ैरह दिए गए, तामीर वतन प्रोग्राम, खुद रोज़गार स्कीम कि जिसके ज़रिए नौजवानों को कर्ज़े दिए गए ताकि वो अपनी कोई गाड़ी वग़ैरह या इस तरह का मामला या कारोबार चला सकें, मोटरवे प्रोजेक्ट, येलो कैब स्कीम जैसे अवामी मंसूबे शुरू किए जो काफ़ी कामयाब साबित हुए। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये क्या थे? ये एक नवाज शरीफ दौरे हुकूमत अव्वल के जो काम थे वो तारीर किए गए, वो समझे। और 7वें नंबर पे नवाज शरीफ हुकूमत की बरतरफी। तकरीबन 3 साल हुकूमत करने के बाद नवाज शरीफ हुकूमत को बरतरफ कर दिया गया। हमने इससे पहले बेनज़ीर हुकूमत के 2 दौर पढ़े, दौरे अव्वल पढ़ा, दौरे सानी पढ़ा। दौरे अव्वल भी बेनज़ीर हुकूमत को बरतरफ किया गया, दौरे सानी में भी बेनज़ीर हुकूमत को बरतरफ किया गया। आज नवाज शरीफ की हुकूमत का दौरे अव्वल है, नवाज शरीफ को भी बरतरफ किया गया। पीछे बात क्या थी? फ़कत और फ़कत करप्शन थी, फ़कत और फ़कत एक बदख़ियानती थी कि जिससे इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया गया। ये नहीं कि कोई और बड़ी बात थी, कोई गलत काम हुआ, कोई और नहीं, कि सिर्फ और सिर्फ क्या है कि ये जो हल्फ उठाते हैं
کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کو حاضر ناظر جان کے کہتے ہیں کہ اس ملک کے ساتھ وفاداری کریں گے، وہ ملک کے ساتھ ان سے وفاداری نہیں ہو سکی۔ اور 58(2)B ایک لا ہے کہ جو بھی کوئی سربراہ اگر کرپشن کرتا ہے تو صدر کی طرف سے اس کی حکومت کو برطرف کر دیا جاتا ہے، تو اس کے ذریعے نواز شریف کی حکومت کو بھی ختم کر دیا گیا۔ کتاب کی طرف آئیں۔ اپریل 1993 میں اس وقت صدر کون تھے؟ غلام اسحاق خان نے آئین کی شق 58(2)B کا سہارا لے کر نواز شریف کی حکومت کو برطرف کر دیا گیا۔ ان کی حکومت تقریباً 2.5 سال چلی۔ مسٹر بلخشیر مزاری کو نگراں وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ نگران وزیر اعظم کیسے کہتے ہیں عزیز طلباء و طالبات؟ نگران وزیر اعظم وہ ہوتا ہے کہ ایک حکومت اگر ختم ہو جائے تو ایک عارضی مدت کے لیے ایک سربراہ مقرر کیا جائے، وزیر اعظم بنایا جائے، جو کہ کیا ہے، ملک کے معاملات کو سنبھالے، الیکشن کروائے، اور الیکشن کروانے کے بعد نئی حکومت کے انتظام کو سنبھالتے ہی خود اس عہدہ سے الگ ہو جائے۔ تو مسٹر بلخشیر مزاری کو نگراں وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ مسلم لیگ نے صدر کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی۔ سپریم کورٹ نے صدر کے احکامات کو مسترد کرتے ہوئے میاں نواز شریف کی حکومت بحال کر دی۔ صدر غلام اسحاق خان اور میاں نواز شریف کے درمیان اختلافات جو تھے وہ شدت اختیار کر گئے۔ بالآخر میاں نواز شریف نے جولائی 1993 کو وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیا۔ صدر غلام اسحاق خان بھی صدارت سے مستعفی ہو گئے۔ معین قریشی نگراں وزیر اعظم بنے اور نئے انتخابات کا اعلان کیا گیا۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ میاں محمد نواز شریف کا دور حکومت اول کے اندر ہم نے کون سی باتیں پڑھی؟ صرف اور صرف جو ان کے کارنامے ہیں وہ ہمیں یہ 5 نظر آتے ہیں، یہ 6 کارنامے ہمیں نظر آتے ہیں۔ 7ویں نمبر پہ تو ان کی حکومت کی برطرفی ہے۔ دوبارہ دیکھیں، زرعی پالیسی، ایسی پالیسی جس کے ذریعے زراعت کو بہتر کیا جا سکے، 10 کروڑ روپے مختص کیے۔ نجکاری کمیشن، ادارے جو حکومت کے تھے انہیں پرائیویٹ کر دیا گیا تاکہ نقصان نہ ہو۔ صوبوں کے درمیان پانی کی تقسیم کا مسئلہ تھا، دریا سندھ کے پانی کا جھگڑا تھا، اسے حل کر دیا گیا۔ بیت المال ادارہ قائم کیا گیا، صدارتی قرارداد پہ صدارتی آئین کے ذریعے تاکہ غربا کی مدد ہو سکے۔ خارجہ پالیسی کو بہتر بنایا گیا۔ افغانستان کے اندر جو جھگڑے تھے انہیں صلح میں بدلنے کی کوشش کی گئی۔ مسئلہ کشمیر کے اوپر بھارت کو دعوت دی گئی کہ آئیں، بیٹھیں اور کام کریں، اور عوامی منصوبے شروع کیے گئے۔ تعمیر وطن پروگرام ہے، خود روزگار سکیم ہے، موٹر وے پروجیکٹ ہے، زیلو کیب سکیم تھی۔ تو یہ دور اول کا ایک خلاصہ تھا۔ عزیز طلباء و طالبات، انشاءاللہ نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے اور چیپٹر نمبر 6 کویسچن نمبر 5 کا بھی حصہ پڑھیں گے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، ہمیشہ کوشش کریں لیکچر کو توجہ سے سنیں، کتاب کو توجہ کے ساتھ دیکھیں، جو اہم نکات ہیں انہیں انڈر لائن کر لیا کریں، جو مختصر سوالات بنتے ہیں انہیں انڈر لائن کرنے کی کوشش کریں تاکہ اچھے انداز سے تیاری ہو سکے، ایم سی کیوز بھی کور ہوتے جائیں، اور ساتھ ساتھ مختصر سوالات جو کہ آپ کے 50 نمبروں میں سے 24 نمبر جو ہیں وہ صرف اور صرف مختصر سوالات کے ہیں، 10 نمبر کے ایم سی کیوز ہیں، یہ تقریباً 34 مارکس آپ کے بنتے ہیں، وہ ساتھ ساتھ ہمارے کور ہو جائیں۔ عزیز طلباء و طالبات، خوش رہیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نئے لیکچر تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔